ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك صراط المستقيم ربنا لے کے آئے میرا بارہ لال ولایت دا اپنی بارگاہ قبول و منظور فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ایک صلوات پڑھو مل کے سین دیدا اس پاک مجلس دی قبولیت واسطے ایک دفعہ بلند آواز نال صلوات پڑھو. جی میں سید لائے کے صلوات ان جا کے صلوات پڑھو سین دیدا یا علی. ہمت آیا تو ایک نعرہ سناؤ میرے بادشاہ دے نام دا یا علی. بسم اللہ. ایک اتفاق نال نعرہ سناؤ بادشاہ دی شان دا یا علی. یا رب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے. یا رب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے. دل کی کلی ولائے علی سے کھلی رہے. بسم اللہ. یا رب یہ تار سانس کی جب تک چلی رہے. دل کی کلی ولائے علی سے کھلی رہے. دنیا کی نعمتیں نہ ملے کوئی غم نہیں. مجھ کو غم حسین کی دولت ملی رہے. ایک اور عریضہ. پردہ غفلت کا نگاہوں سے ہٹا دے یا رب. جلوہ یوسف زہرہ کا دکھا دے یا رب. وارث حیدر کرار کی نصرت کے لیے ہر عزادار کو مختار بنا دے یا رب. مہربانی جی. میں پائی پائی سپیکر تینوں پہ اپنا مہربانی. میں اس بادشاہ دی نظر کر رہا ہوں. میں اپنا نظرانہ عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں. کس مولا دی بارگاہ چ میں اپنی ڈیوٹی نوکری شروع کر رہا. جو کوثر حیا کی روانی ہے وہ حسین. جو کوثر حیا کی روانی ہے وہ حسین. جو اصل میں نماز کا بانی ہے وہ حسین. جو لا فتح کی تیغ کا پانی ہے وہ حسین. جو حق کی لا زوال جوانی ہے وہ حسین. جس کا وجود شام نبوت کا پھول ہے. جو صبر کا خدا ہے وفا کا رسول ہے. نہیں تھوڑے ذہن چاہے ایک اور لفظ آکھا. سجدے میں مہوراز تھے جب بے نیاز سے بیٹھے حسین پشت محمد پہ ناز سے. سجدے کو طول دے کے یہ سمجھا گئے رسول. لوگوں میرا حسین ہے افضل نماز سے. یا علی. بسم اللہ. یا علی. یا علی. اچھا بسم اللہ. بسم اللہ.
سب کے میں چنیوٹ شہر پہ پڑھتا نا میں لکھوا رہی آخا سجدے میں مہوے راز تھے جب بے نیاز سے بیٹھے حسین پشت محمد پہ ناز سے سجدے کو طول دے کے یہ سمجھا گئے رسول لوگوں میرا حسین ہے افضل نماز سے. اچھا اگر تہاڈی طبیعت جڑی ہے ایک لفظ اور آکھا علی کی جان نبی کا نور عین زندہ ہے جناب فاطمہ کے دل کا چین زندہ ہے نہ پوچھ وقت کی ان بے زباں کتابوں سے سنو اذان تو سمجھو حسین زندہ ہے. یا علی بسم اللہ صدقے اگر تھکے نہیں بسم اللہ. اچھا اچھا شاباش صدقے جاوا صدقے جاوا. اچھا اگر مزاج جڑا ہے تو ایک لفظ ہو رہا کھاں تو صبح کائنات کی طلعت ہے اے حسین. تھوڑا جا اوکھا لفظ ہے پچھلے مومنہ تک آواز آ رہی ہے. تو صبح کائنات کی طلعت ہے اے حسین تو زندگی کے واسطے رحمت ہے. اے حسین تو معرفت کی آخری آیت ہے. تو معرفت کی آخری آیت ہے. اے حسین تو مصطفیٰ کے نفس کی صورت ہے. اے حسین کعبے کی بندگی ہو کے تقدیس سے دیر ہو باطل ہے وہ نماز جو تیرے بغیر ہو. بسم اللہ. تو صبح کائنات کی جی میں تو صبح کائنات کی طلعت ہے اے حسین. دو تر چار پانچ چھ سیانے سیانے بندے بیٹھے ہوئے ہیں ان ایک بندہ بڑا پریشان اپنے دوستوں نو آخد میں تنگ آ گیا پریشان ہو گیا اللہ کو منگنا چاہنا. وہ دوست آخیا اللہ کو کی منگنا ہے کو کارا کو کوٹیاں کو پیسے کو لمبی چوڑی رقم کو ڈالر آدھا دل تے کر دے. وہ دوست آخیا نہیں نہیں جلدی نہ کر جی اللہ کو منگنا ہی تے پھر حسین مانگ. صدقے جاؤ. تو صبح کائنات کی طلعت ہے اے حسین تو زندگی کے واسطے رحمت ہے. اے حسین تو معرفت کی آخری آیت ہے. اے حسین تو مصطفیٰ کے نفس کی صورت ہے. اے حسین جب قومیت بچانے کا ہنگام آئے گا دشمن کی بھی زبان پہ تیرا نام. یا علی چونکہ میرا عقیدہ میرا دین ہے جڑا تھوڑے سامنے پیش پہ کر داں تجھے دیکھنا ہے وضو میرا تیرا عشق میری نماز ہے. تجھے دیکھنا ہے وضو میرا
تیرا عشق میری نماز ہے، تو تو بخش دیتا ہے ہور کو بھی، تو بخش دیتا ہے ہور کو بھی، تو بڑا غریب نواز ہے، تو بخش دیتا ہے ہور کو بھی، تو بڑا غریب نواز ہے، تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے، تو نبی کی پشت پہ ہو اگر تو نماز حق بھی رکی رہے، تو حسین ابن علی جو ہے تو نماز کی بھی نماز ہے۔ دعا منگدا جو میرے محسن محترم بانیاں نے میرے مولا بڑا بچھایا تھوڑے تشریف لینایا، میں غریب سید دا پڑھیا 18 پھیراواں دی بھیڑ اپنی بارگاہ اچ قبول و منظور فرما، اپنے عزیز دے حکم دی تعمیل اچ حاضر خدمتاں، جڑی چند منٹ نوکری دیواں طبیعت ملا کے سن سو، ایک مل کے صلوات پڑھو حسین دی ذات، صلاة وسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ختم النبي أرسلناك إلا رحمة للعالمين ملك صلوات پڑھو سید ذات عرض پکردا کا عبرت نال شہید کتے میں سب کے میں سمجھا تھکے بیٹھے عرض پیکردہ کے عبرت نال شہید کتائی تے تیرے تن تے کپڑے کوئی نہیں تے تیرے جسم تے اتنے تیر لگے بند رات زخمہ دی عبرت نال شہید کتائی تے تیرے تن تے کپڑے کوئی نہیں تے تیرے جسم تے اتنے تیر لگے بند رات زخم دی اچھا رارا کیا دیا تیرے خون دوارس کن گا
ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕ ਹੋਇਆ ਏ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਵੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਰੋਈ ਤੇਰੇ ਤਨ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਇਤਨੇ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਬੰਦ ਰਾਤ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਕਈ ਬਰਤਨਾ ਬੜੇ ਦਰਦਾਂ ਲੈ ਲੋਕ ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਤਨ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਇਤਨੇ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਬੰਦ ਰਾਤ ਜ਼ਖਮ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਮਕਤਲ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕ ਹੋਇਆ ਏ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਵੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਰੋਈ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰੋ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਮੇਰਾ ਦਿਲਾਂ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਪੈਖਦੇ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਖੂਨ ਦੀ ਵਾਰਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਟੁਰ ਗਈ ਹੈ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਡੀਗਰ ਦਾ ਵੇਲਾ 18 ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਭੈਣ 9 ਵੀਰ ਮਰਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਟੁਰ ਗਈ ਅਗਰ ਇਹਦੇ ਨੇ ਚਾਹਤ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਵੱਲਾ ਤਾਂ ਯਾਰਾ ਮੁਹਰਮ ਡੀਗਰ ਦਾ ਵੇਲਾ 18 ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਭੈਣ 9 ਵੀਰ ਮਰਾ ਕੇ ਸ਼ਾਮ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਿਆ ਇਬਰਤ ਨਾਲ ਸ਼ਹੀਦ ਕਿਥੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਤਨ ਤੇ ਕੱਪੜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਜਿਸਮ ਤੇ ਇਤਨੇ ਤੀਰ ਲੱਗੇ ਬਹੁਤ ਰਾਤ ਜ਼ਖਮਾ ਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਵਿੱਚ ਮਕਤਲ ਦੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੀ ਗੁਰਬਤ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕ ਹੋਇਆ ਏ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਵੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਰੋਈ
صدقے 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 بسم اللہ صدقے میں لکھ واری آکھا ٹالو یار محرم ڈیگر دویلا اٹھارہ بھراواں دی پھین نو ویر مرا کے شام ٹر منو کرا ایک فرنگا نامی عورت مسلمان نہیں عیسائی خاندان نال تلگ رکھ ایک نوکرانی نال آدھی یارہ محرم ڈیگر دویلا میرا کربلا چو گزر ہوئے نوکرانی نو قریب بلایا سوال دے کدی ادائی سدو عورت آئے تو ڈیگر ڈھل پئی میں حکم دینی آئی جات خیمالا رات اتنا ہی بسر کرے سا دین چڑھن دے نال سفر ویل شروع کرے سو حکم دی تعمیل ہوئی خیمہ لگ گیا فرنگا اپنے خیمے کرسی تے آ کے بیٹھ یارا محرم ڈیگر دا ویلا چنیو ٹالیو جڑل ٹھنڈی ہوا چل پئی نوکرانی نو قریب بلا کے آ دیے دائی جان دیے میں عرصے دراز تو اتر کستوری دا کاروبار کر دیا لیکن میں جڑ ویلے دی جات آئی آ منو عجیب جی خوشبو پی یارہ محرم یارہ محرم یارہ محرم جا ویکھ تاں صحیح ہو سکدا سامنے ٹبے نال متاں کوئی میرے نالوں وڈا سدا گھر بیٹھ نوکرانی خیمے جو باہر نکلیے ٹریے ایک ڈبا چھوڑے دوجا ڈبا چھوڑے تریجے ڈبے دی گیٹ دے نال دائی آ دیے میں ویکھیا لاشاں ہی لاشاں جسم نال سر کوئی نہیں اگ بی بی سیال عباس متھے موت دی پٹی بدھی ہو کس ویلے ایک لاش تے وہندی ہے کس ویلے دوجی لاش تے وہندی ہے وین کر کے آ دیے کت کت راوا میں مدینے والے حسین دی ماں صدقے یہ وین بھی رنگ دیے وین کر کے آ دیے کت کت راوا میں خالی ولی ہوئی زہرا اللہ اکبر دائی دے سر تو چادر لے گئی ہے مادم کر دی ہوئی خیمے چوال لائیے فرنگا ڈے کیا دیے کیا ہویا ہی جڑ ویلے گئی آویں تر سر تے چادر آئی ہن تو واپس ولیے تیرے وال کھلے ہوئے وال اج مٹیاں پہ گئیاں چادر لے گئی ہے کیا ہویا ہی آدھی ڈس نہیں سکدی خود میرے نال اپنی اکھی نال ویکھ فرنگا خیمے جو باہر نکلیے ٹردی ٹردی لاشاں دے درمیان ایک ضعیف دی لاش تے پرل پس ایک ضعیف دی لاش تے پرل پس یا کھلوتی ہے حیران ہو کہہ دیے کٹھر آئے خدا ڈسا تو نبی ہے یا امام زیادہ زیادہ حکمیں یہ میں کھاں پیرالے پاس یا کھلوتی ہے حیرانوں کی آدھی ایک کہیں عبرت نال شہید کی تے تی تیرے تن دے کپڑے کوئی نہیں تی تیرے جسم تے اتنے تیر لگے بہدرات لخما Oh!
ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕ ਹੋਇਆ ਏ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਵੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਸਾਡੀਆਂ ਰੋਂਦੀਆਂ ਕੜੇ ਕੇ ਕੋ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਜਾਵਾਂ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਜੇ ਕੁੱਠਰ ਆਏ ਖੁਦਾ ਡਿਸਾ ਤੂੰ ਨਬੀ ਏ ਯਾ ਇਮਾਮ ਏ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੀ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆਤ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਹੁਸੈਨ ਆ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਜਿੰਦਾ ਹੋਣੇ ਨਾ ਲਦਨਾ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦਾ ਦੱਸ ਸਾਰਾ ਦੇ ਲਾਲ ਕੱਪੇ ਗੱਲ ਚਵਾਦੀ ਪੁੱਛ ਕਿਆ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਜੇ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹਨੀ ਆ ਤੇਰੀ ਕਮਰ ਝੁਕੀ ਹੋਈ ਕਿਉਂ ਜਿਹੜਾ ਕਮਰ ਝੁਕਣ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਵੀਰ ਦੇ ਕੱਪੇ ਗੱਲ ਚਵਾ ਦੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਫਿਰਾਵਾ ਵਸਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਅਸਲੀ ਵਤਨ ਮਦੀਨਾ ਤੇ ਕਹਿ ਨਜਸ ਮਿਜ਼ਾਜ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਲੱਗੀ ਮੇਰਾ ਲੜ ਗਿਆ ਪਾ ਬਹੁ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਨਾਲ ਲਈਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਮਰ ਸਿੱਧੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮੇਰੀ ਟੁਰ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਾਮ ਇਹ ਐਲਾਨ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਏ ਉਨੀਸ ਜ਼ੁਲਹਿਜਾ ਬਮੁਤਾਬਿਕ ਚਾਂਦ ਬਮਕਾਮ ਡੇਰਾ ਸੈਯਦ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਮੌਜ਼ਾ ਰਾਓ ਬਾਗ ਲਾਹੌਰ ਰੋਡ ਸੀਨੀਅਰ।